سنا خانِ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غلام مرتضیٰ قادری ایچ بی فائیو اسٹوڈیو پیش کرتا ہے ایک منفرد والیم، والیم نمبر ون، آ گئے سرکار بسم اللہ کرم۔ ایچ پی فائیو کی جانب سے ایک منفرد والیو، ریلیز بائے کے سی ایچ لاہور پاکستان۔ کے سی ایچ لاہور پاکستان، رب دی سو پیارا لگدا، رب دی سو پیارا لگدا۔اے میرے مولا، تو حلیم ہے، تو کریم ہے، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، تیری شان سب سے عظیم ہے۔ اے میرے مولا، تیری شان اما نوالہ، اللہ جل جلالہ، تیری شان اما نوالہ، اللہ جل جلالہ، دل فدا، میری جان فدا، اور میری روح کی ہے یہی غذا، تیرا نام لب پہ رہے صدا، تیرا نام لب پہ رہے صدا، ہو تیری رضا میری آرزو، ہو تیری رضا میری آرزو، اللہ جل جلالہ، اللہ جل جلالہ، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن العزيز الجبار، المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم، کبھی شان و لطف و عطا میں تو
کبھی ٹوٹے دل کی صدا میں تو کبھی شان و لطف و عطا میں تو کبھی ٹوٹے دل کی صدا میں تو کبھی ٹوٹے دل کی صدا میں تو ہے یہاں